अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या इमाम महदी का ज़हूर अन करीब होने वाला है? क्या मौजूदा हालात जो इसराइल जंग के चल रहे हैं, क्या यह क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है? कौन कौन सी निशानियाँ ऐसी हैं जो क़यामत की पूरी हो चुकी हैं और कौन कौन सी ऐसी हैं जो रहती हैं? नाज़रीन, पूरी तवज्जो से ये वीडियो सुनिएगा और ये हमारी तरफ से बहुत ज़्यादा मालूमाती वीडियो होने वाली है, तो तवज्जो से और ध्यान से सुनिए। मुफ्ती अबू लुबाबा शाह मंसूर ने किताब दजालियात में हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम की तख्तियों के हवाले से लिखा है कि यहूदियों की एक रियासत कायम होगी और इसके 50 साल बाद इमाम महदी का ज़हूर होगा। ज़ाहिर सी बात है, 1946 से 47 में इसराइल की बुनियाद डाली गई, लेकिन 1973 में जाकर अक़वाम मुत्तहिदा ने मुल्क की हैसियत से इसको तस्लीम किया और इसके झंडे को भी तस्लीम किया। तो हकीकी बुनियाद मुल्क और रियासत की हैसियत से 1973 में ये समझी जाने लगी। इस लिहाज से 2023 में 50 साल पूरे होते हैं, लिहाजा मुमकिन है कि 2024 में इमाम महदी का ज़हूर हो। नीज़ नसाई में जिस गुज़वा की निशानदही की गई है, जिसमें इमाम महदी की एक जमात खरासान, अफ़गानिस्तान और मगरबी पाकिस्तान वगैरह से निकल कर मशरक़ी इलाका पर बरसरे पैकार होगी, तो हालिया जो ख़बरें आ रही हैं इसकी पेश खैमा साबित हो सकती हैं। अब हम देखते हैं कि दज्जाल के खुरूज के आसार हमें कहाँ कहाँ कितने कितने नज़र आ रहे हैं। काबिल गौर बात तो ये भी है कि कोरोना का ड्रामा भी 2024 में ख़त्म कर दिया जाएगा। इस पर बाकायदा 24 न्यूज़ वालों ने एक लंबी डिबेट की है और इससे एक साल कबल 2023 में तुर्की से पाबंदी भी हटा ली गई, जिसका वाज़ेह मतलब ये है कि तुर्की पर जंग मुसल्लत कर दी जाएगी, जिसके नतीजे में कुस्तुनतुनिया कुफार के कब्ज़े में जा सकता है। और सऊदी बादशाह की वफ़ात की ये रिवायत रही है कि अमूमन वो 90 साल के आसपास ही फौत होते हैं और इस वक्त मौजूदा बादशाह शाह सुलेमान की उम्र 86 साल है। मुमकिन है कि वो 2024-25 तक 90 के आसपास होंगे और खिलाफत उस्मानिया के सुकूत के 100 साल भी 2023 तक पूरे हो रहे हैं। नीज़ एक अरब आलिम हैं, शेख सादिकुल मुगलसी अल मेरानी, उन्होंने 24 के करीब ही ज़हूर महदी की बात की है। हासिल ये निकला कि ज़हूर महदी के लिहाज से ये 2 साल यानी 2024 और 25 काफ़ी अहम हैं। एक बात बड़ी फ़िक्र में डालने वाली ये भी है कि उम्मत के मुख्तलिफ़ किस्म के गुरूह इमाम महदी की तलाश भी कर रहे हैं। लिहाजा हमारी वीडियो में भी आपको बहुत सी खबरें ऐसे मिलने वाली हैं कि मुख्तलिफ़ जहादी तंजीमों के फ़िक्रमंद लीडरान इस वक्त बड़े फ़िक्रमंद हैं कि इमाम महदी की क़यादत में सारी दुनिया में जहाद शुरू किया जाएगा और वो इसके लिए इनकी तलाश में हैं। काफ़ी दिन पहले किसी साहब ने बताया था कि पाकिस्तान के पीर जुल्फ़कार अहमद नक्शबंदी साहब ने हरम में बैठकर कसम खाकर ये बात कही है कि इमाम महदी का ज़हूर 2025 में होगा और वो हर साल इसी तलाश में जाते हैं कि किसी तरह उन्हें पहचान सके। मौलाना सजाद नुमानी साहब का एक बयान है जिसमें हज़रत ने सूरतुल काफ की तफसीर करते हुए बड़ा अजीब नुक्ता पेश किया है। अल्लाह ताला ने दज्जाल के फितनों का जिक्र सूरतुल काफ में किया है और सूरत काफ 15वें पारे के निस्फ से शुरू होती है। इससे मालूम हुआ कि दज्जाल का खुरूज 15वीं सदी के निस्फ में होगा। आगे फरमाया कि 16वां पारा शुरू होते ही दज्जाल का जिक्र ख़त्म हो जाता है, जिससे मालूम हुआ कि 16वीं सदी से कबल ही ये फितना ख़त्म हो जाएगा। मज़ीद ये भी फरमाया कि अल्लाह ताला ने दज्जाल के जिक्र से पहले बनी इसराइल का जिक्र किया है, जिससे ये मालूम होता है कि ये लोग इससे पहले काफ़ी चर्चा में होंगे, यानी इन्हें उरूज मिलेगा। अब हम हज़रत की इन बातों पर गौर करते हैं तो इनसे ये भी अंदाज़ा निकल के सामने आता है कि चुनाचे दज्जाल की 15वीं सदी के निस्फ में आने का इम्कान है और हज़रत महदी अलैहिस्सलाम इससे तकरीबन 5-6 साल कबल आएंगे। इस वक्त 1443 हिजरी चल रही है। 5-6 साल कबल का मतलब 45-46 हिजरी, जो अंग्रेज़ी साल के हिसाब से 2024 और 2025 बनते हैं। इमाम महदी के ज़हूर की बात मुमकिन है कि 2025 के बाद इमाम महदी की क़यादत में तीसरी आलमी जंग हो। बहरहाल आप जिस तरह भी गौर करेंगे, यही 2 साल सामने आएंगे। मालूम हुआ कि ये 2 साल उम्मत मुसलमान के लिए बड़ी अहमियत के हामिल है। अब आप गौर करेंगे कि क़यामत की निशानियों में से कौन कौन सी निशानियां अब तक पूरी हो चुकी हैं और कौन कौन सी बाकी रहती हैं। अब आगे होना क्या है? नंबर 1, पहले सियाह झंडे निकलेंगे, फिर गुज़वा हिंद होगी, फिर हिंदुस्तान में हिंदुओं का कत्ल आम होगा, फिर हिंदुस्तान में दीन के बदख्वाह लोगों का कत्ल आम होगा, जैसे गुस्ताख और लानती कादियानी वगैरह। फिर तीसरी जंग अजीम शुरू होगी।
پھر قسطنطنیہ مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل جائے گا، پھر سفیانی کا ظہور ہوگا، پھر حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، پھر سفیانی کا لشکر حضرت امام مہدی سے لڑنے چلے گا تو مکہ مدینہ کے درمیان مقام بیضہ پر زمین میں دھسا دیا جائے گا، پھر بنو کلب کا لشکر امام مہدی کے ہاتھوں شکست کھائے گا، جس کے لوٹنے کا حکم رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے دیا ہے۔ پھر مشرق سے سیاہ جھنڈے عرب کی طرف طوفان بن کر اٹھیں گے۔ عرب کو بچانے کے لیے ساری یہود نیوی میدان میں آئے گی اور سیاہ جھنڈوں کے ہاتھوں بری طرح تباہ ہوگی۔ پھر حجاز مقدس کا محاصرہ توڑنے کے لیے خلیج فارس کے نزدیک سیاہ جھنڈے دجالیوں سے بڑا زبردست معرکہ لڑیں گے اور محاصرہ توڑ دیں گے۔ پھر یہ لشکر امام مہدی علیہ السلام کی بیعت کے لیے آگے بڑھے گا اور راستے میں نجد شہر ان کی طوفانی یلغار کی لپیٹ میں آ جائے گا۔ پھر یہ لشکر امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کرے گا۔ پھر یہ عربوں سے خزانہ طلب کریں گے، وہ دینے سے انکار کر دیں گے۔ پھر یہ سیاہ جھنڈے والوں کے ہاتھوں میں بری طرح قتل ہوں گے۔ ان کے قتل عام کے دوران سیاہ جھنڈے عرب کی ریت کو عربوں کے خون سے تر کر دیں گے۔ اس خوفناک قتل عام کا ذکر احادیث مبارکہ میں بھی ملتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عرب بہت کم رہ جائیں گے۔ پھر عرب بھاگ کر مکہ اور مدینہ میں پناہ لیں گے اور اپنی جان بخشی کے لیے خزانہ دینا چاہیں گے، لیکن سیاہ جھنڈے والے لینے سے انکار کر دیں گے۔ پھر سیاہ جھنڈے والوں کی اگلی یلغار کا نشانہ مصر بنے گا، جس کا ذکر احادیث میں ملتا ہے۔ پھر ایران کی باری آئے گی، لیکن ایران اطاعت قبول کر کے جان بچا جائے گا۔ پھر رومی اپنے وہ لوگ جو اسلام قبول کر چکے ہیں واپس مانگیں گے۔ نہ دینے پر رومیوں کے 80 جھنڈے سیاہ جھنڈوں سے لڑنے کے لیے نکلیں گے۔ ہر جھنڈے تلے 60,000 رومی ہوں گے۔ ان کی اتنی تعداد دیکھ کر سیاہ جھنڈوں میں سے 1/3 بھاگ جائیں گے، جن کی توبہ اللہ قبول نہیں کرے گا۔ پہلے دن مسلمان ایک جماعت کو لڑنے بھیجیں گے، ساری جماعت شام تک شہید ہو جائے گی۔ پھر چوتھے دن تمام اہل اسلام جو کہ سیاہ جھنڈوں والے ہوں گے مل کر رومیوں پر حملہ کریں گے۔ پھر وہ ایسے جنگ کریں گے کہ تاریخ انسانی میں پہلے کسی قوم نے ایسی جنگ نہ کی ہوگی، یا پھر یہ فرمایا کہ وہ ایسی جنگ ہوگی کہ پہلے کبھی نہ لڑی گئی ہو۔ پھر اللہ رومیوں پر شکست مسلط کر دے گا۔ پھر مسلمان یعنی سیاہ جھنڈے والے ان کا قتل عام کریں گے، یہاں تک کہ رومیوں کے لاشوں کے پہلو سے پرندہ اڑے گا۔ وہ مر کر گرے گا لیکن لاشوں کے سمندر کو پار نہ کر سکے گا، اور مر کر گرے گا بھی تو ایک لاش پر۔ اس جنگ کے بعد آدھے سے زیادہ لشکر آرمینیا کی طرف جائے گا۔ سیاہ جھنڈے آرمینیا پر آندھی طوفان بلا بن کر نازل ہوں گے، اور آرمینیا کو وہ تباہی دیکھنی پڑے گی جس کا ذکر پہلے کبھی نہیں ہوا ہوگا۔ پھر لشکر وہاں سے ہوتا ہوا امام مہدی سے مل کر قسطنطنیہ کا محاصرہ کر لے گا۔ اللہ تعالیٰ سیاہ جھنڈوں کو جہاد کا صلہ یہ دے گا کہ ان کے نعروں سے ہی قسطنطنیہ فتح ہو جائے گا۔ پھر سیاہ جھنڈوں کا کچھ لشکر یورپ کی طرف نکلے گا، اور جب یہ یورپ کے دہلیز پر پہنچے گا تو پورے یورپ میں کوہرام مچ جائے گا۔ لیکن یہیں پر خبر یہ بھی پہنچ جائے گی کہ دجال نکل آیا ہے۔ پھر یہ لشکر وہاں سے انتہائی تیزی سے واپسی آئے گا۔ ان کی رفتار انتہائی تیز ہوگی۔ احادیث مبارکہ کے مطابق یہ بڑا ہی سخت امتحان ہوگا، انتہائی سخت وقت ہوگا۔ جو کوئی تھوڑا آرام نکالنے میں کامیاب ہوگا وہی طاقتور تصور کیا جائے گا۔ اب آتے ہیں عرب میں وہ رومی جو دجال سے ملیں گے۔ پھر مسلمان دیکھیں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے، اور دجال انہیں دیکھ کر پانی میں نمک کی طرح پگھلے گا۔ پھر وہ وہاں سے بھاگے گا اور مقام لد پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے قتل ہوگا۔ پھر یہودیوں کا سیاہ جھنڈے والے قتل عام کریں گے۔ یہی وہ وقت ہوگا جب مومنین مشرق سے لے کر مغرب تک فتوحات کے جھنڈے لہرا رہے ہوں گے، اور اللہ نے سورۃ بنی اسرائیل میں جو وعدہ فرمایا تھا پورا ہوگا، یعنی کفر و سرکشی کرنے والی کوئی بھی بستی ایسی نہیں ہوگی جسے ہم روز قیامت سے قبل تباہ نہ کر دیں۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوگا کہ کوہ طور پر جا کر قلعہ بند ہو جائیں۔ یاجوج ماجوج نکل کر فتنہ عظیم پھیلائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان پر اپنا قہر نازل کرے گا اور ان پر نفا نامی کیڑا لگ جائے گا اور ہلاک ہوں گے۔ پھر 7 سال تک مسلمان امن امان سے رہیں گے۔ امن اتنا زیادہ ہوگا کہ بچہ شیر کو بھگا دے گا، جہاد ختم ہو جائے گا، تلواریں درانتیاں بن جائیں گی، شیطانیت تباہ ہو چکی ہوگی، اور شیطان کو جو قیامت تک کی مہلت دی تھی ختم ہوگی۔ پھر ایک نرم ہوا چلے گی جس سے دنیا میں اسلام ختم ہو جائے گا، اور حبشی دنیا پر حکومت کریں گے اور نفس کی حکمرانی ہوگی۔ ایک حبشی ٹیڑھی پنڈلی والا، نیلی آنکھوں والا، ٹھنگا خانہ کعبہ کو گرا کر پتھر سمندر میں پھینک دے گا، غلاف جلا دے گا اور خزانہ گھر لے جائے گا۔
پھر قیامت مرحلہ وار شروع ہوگی اور تمہارے رب کے وعدے کا وقت آ جائے گا۔ فتنہ دجال بہت سخت ہوگا، اس سے حفاظت کے لیے ہر جمعہ کے روز سورۃ الکہف کی تلاوت کرنی چاہیے۔ ناظرین، قیامت کب آئے گی کوئی پتہ نہیں، تو کیا آپ نے اس کی تیاری کر لی ہے؟ اصل علم اللہ رب العزت کے پاس ہے، بے شک ہمیں تیاری کرنے میں کوشش کرنی ہے، غور و فکر کرنا ہے، خود کو، نسلوں کو اس فتنے سے بچانا ہے، انشاءاللہ۔